सजिटेरियस, कभी कभी इंसान बहुत दूर देखता है, बहुत बड़ा सोचता है, बहुत आगे की उम्मीदें बांधता है, लेकिन फिर जिंदगी आकर इससे एक सादा सा सवाल पूछती है। जो कुछ तुम आगे देख रहे हो, क्या तुम अपनी रोजमर्रा जिंदगी को भी इसके मुताबिक बना रहे हो? और ये हफ्ता तुम्हारे लिए ऐसा ही हो सकता है। 30 मार्च से 5 अप्रैल के दरमियान तुम्हारे अंदर दो बड़ी हरकतें पैदा हो सकती हैं। पहली हरकत अंदरूनी सुकून और अपने लोगों की तरफ। दूसरी हरकत रोज़मर्रा नज़्म, जिम्मेदारी और प्रैक्टिकल बैलेंस की तरफ। यानी पहले तुम ये महसूस कर सकते हो कि दिल बाहर के शोर से हटकर अपनी बुनियाद की तरफ वापस आना चाहता है, और फिर हफ्ते के दूसरे हिस्से में तुम ये समझने लगोगे कि अगर ज़िंदगी को बेहतर करना है तो सिर्फ ख्वाब काफ़ी नहीं, आदत भी बदलनी पड़ेगी। वक्त भी संवारना पड़ता है, जिस्म की सुननी भी पड़ती है। वेजिटेरियंस, तुम उन लोगों में से हो जो फितरी तौर पर आगे देखते हैं। तुम्हारा दिल खुला भी होता है और तुम्हारी सोच वसी भी। तुम सिर्फ मौजूदा हाल में कैद रहना नहीं चाहते, तुम मायने चाहते हो, हरकत चाहते हो, नई हवा चाहते हो। और कभी कभी इसी वजह से तुम रोज़मर्रा की छोटी चीज़ों को कम अहम समझने लगते हो। लेकिन इस हफ्ते ज़िंदगी तुम्हें यही याद दिला सकती है कि बड़ा उफ़क़ तभी खूबसूरत लगता है जब पाँव के नीचे ज़मीन भी ठीक हो। अगर घर के अंदर बेसुकूनी है तो बाहर की आज़ादी भी पूरी नहीं लगती। अगर जिस्म थका हुआ है तो हौसला भी बिखरने लगता है। अगर रोज़मर्रा बेतरतीब है तो ख्वाब भी ज़्यादा देर रोशन नहीं रहते। इसलिए ये हफ़्ता तुम्हारे लिए सिर्फ इंस्पायरेशन का नहीं होगा, ये हफ़्ता तुम्हें अंदरूनी सुकून और अमली तरतीब दोनों की तरफ ले जा सकता है। 30 मार्च और 31 मार्च हफ्ते की शुरुआत तुम्हें बाहर के कामों से ज़रा हटाकर अंदर की तरफ ले जा सकती है। दिल घर की तरफ जा सकता है, अपने कमरे की तरफ, अपनी फैमिली सर्कल की तरफ, या सिर्फ इस एहसास की तरफ कि मुझे अब थोड़ा सा अपने अंदर वापस आना है। ये दिन तुमसे ये सवाल पूछ सकते हैं, मैं कहाँ वाकई ही पुरसुकून हूँ, और कहाँ मैं सिर्फ चल तो रहा हूँ मगर अंदर से आराम में नहीं हूँ। सजिटेरियस, ये तुम्हारे लिए अहम सवाल है, क्योंकि तुम बाज़ औक़ात बाहर के इम्कानात में इतना आगे निकल जाते हो कि दिल की थकन बाद में नज़र आती है। इस हफ्ते की शुरुआत ये सिखा सकती है कि सुकून वक्त ज़ाया करना नहीं होता, अपनी बुनियाद की तरफ वापस आना, पीछे हटना नहीं होता। अगर घर का माहौल बिखरा हुआ है तो इसे बेहतर बनाना तुम्हारे लिए सिर्फ अमली काम नहीं होगा, ये अंदर की सांस भी बन सकता है। अगर फैमिली में कोई छोटी बात कई दिनों से दिल पर है तो इसे नरम अंदाज में साफ करना फ़ायदा दे सकता है। अगर दिल किसी पुराने बोझ से भारी है तो खामोश और अपनी जगह तुम्हें हल्का कर सकती है। 1 और 2 अप्रैल अब फिजा आहिस्ता आहिस्ता दिल के सुकून से अमली ज़िंदगी की तरफ मुड़ सकती है। यानी अब सवाल सिर्फ ये नहीं रहेगा कि तुम क्या महसूस कर रहे हो, अब सवाल ये बनेगा कि तुम अपने दिन को किस तरह गुजार रहे हो। तुम्हारी ज़िंदगी कैसी है, तुम्हारी रफ्तार कैसी है, तुम्हारी आदतें तुम्हें सहारा दे रही हैं या तुम्हें और थका रही हैं। सजिटेरियस, यहाँ एक अहम सबक है, आज़ादी और बेतरतीबी एक चीज़ नहीं होती, हौसला और जल्दबाजी एक चीज़ नहीं होती, और जोश और थकन को नज़रअंदाज करना भी एक चीज़ नहीं। इस हफ्ते तुम्हारे लिए ये समझना ज़रूरी हो सकता है कि बेहतर ज़िंदगी सिर्फ बड़े ख्वाबों से नहीं बनती, वो रोज़मर्रा के सादा मगर मजबूत असूलों से बनती है। वक्त पर सोना, अपने जिस्म की सुनना, अपने काम की तरजीह तय करना, और हर चीज़ को आखिरी लम्हे तक ना खींचना। अगर तुम मुलाजमत में हो तो ये वक्त छोटे मगर अहम प्रैक्टिकल मैटर्स को बेहतर करने का हो सकता है। अगर कारोबार करते हो तो रूटीन, फॉलोअप और रोज़मर्रा की कंसिस्टेंसी ज़्यादा अहम हो सकती है। अगर पढ़ाई लिखाई या किसी क्रिएटिव मैदान में हो तो ये दिन तुम्हें अपनी एनर्जी को ज़्यादा समझदारी से खर्च करना सिखा सकते हैं। 3 अप्रैल ये हफ्ते का अहम मोड़ हो सकता है, क्योंकि यहाँ तुम्हें ये एहसास हो सकता है कि अब बहुत कुछ अपने मकाम पर रखना ज़रूरी है। कोई बड़ा ऐलान नहीं, कोई ड्रामाई तब्दीली नहीं, मगर एक साफ प्रैक्टिकल रियलाइजेशन। जैसे तुम खुद से कहो, मुझे अपनी रफ्तार संभालनी है, मुझे अपने जिस्म का ख्याल रखना है, मुझे अपने दिन में सांस पैदा करनी है,
مجھے وہ سب چیزیں کم کرنی ہیں جو صرف شور دیتی ہیں مگر حقیقی پیش رفت نہیں دیتی۔ سیجیٹیریس، یہ وہ وقت ہو سکتا ہے جہاں تمہیں سمجھ آئے کہ تم ہر وقت پوری قوت سے نہیں دوڑ سکتے، کبھی صحیح ردم زیادہ اہم ہوتی ہے۔ اگر کوئی کام کافی وقت سے لٹکا ہوا ہے تو اسے اب سادہ مگر واضح انداز میں آگے بڑھایا جا سکتا ہے۔ اگر کوئی عادت مسلسل انرجی کھا رہی ہے تو اسے بدلنے کا وقت ہو سکتا ہے۔ اگر جسم بار بار سگنل دے رہا ہے تو اسے اب سننا ضروری ہو سکتا ہے۔ یہی اس ہفتے کی میچورٹی ہے، اپنی آزادی کو اپنی تباہی نہ بننے دینا، بلکہ اسے ایک متوازن زندگی کی شکل دینا۔ 4 اور 5 اپریل، ہفتے کے آخر تک فضا زیادہ نرم اور زیادہ زندہ ہو سکتی ہے، کیونکہ جب اندرونی بوجھ اور روزمرہ کی بے ترتیبی کچھ کم ہوتی ہے تو دل اپنے آپ ہلکا محسوس کرنے لگتا ہے۔ یہ فیز تمہارے لیے یہ سوال لا سکتا ہے، میں اپنی زندگی میں خوشی کے لیے جگہ کہاں بناتا ہوں؟ میں صرف ذمہ داری نبھا رہا ہوں یا واقعی جینا بھی یاد ہے؟ سیجیٹیریس، یہ اہم ہے کیونکہ تم فطری طور پر زندہ دل ہو، لیکن جب زندگی کا بوجھ بڑھتا ہے تو تمہاری وہ روشنی تھوڑا سا پیچھے چلی جاتی ہے۔ ہفتے کے آخر میں تمہیں کسی شوق، کسی سافٹ کنیکشن، کسی اچھی گفتگو یا کسی ہلکے خوشگوار لمحے سے دوبارہ زندگی محسوس ہو سکتی ہے۔ کوئی قریبی شخص اچھا محسوس ہو سکتا ہے، کوئی سادہ سا لمحہ دل کو سکون دے سکتا ہے، کوئی چھوٹی خوشی ضرورت سے زیادہ قیمتی لگ سکتی ہے، اور یہی اچھی علامت ہوگی، کیونکہ اس بار خوشی فرار نہیں ہوگی، خوشی ریکوری ہوگی۔ اب رزق اور کام کی بات۔ اس ہفتے کام کا میدان تمہارے لیے صرف مقصد کا نہیں بلکہ طریقے کا میدان ہے۔ یعنی صرف یہ کافی نہیں کہ تم کیا حاصل کرنا چاہتے ہو، یہ بھی اہم ہے کہ تم کیسے حاصل کرنا چاہتے ہو۔ اگر تم ملازمت کرتے ہو تو اپنے دن کی ترتیب، جواب دینے کا انداز، اپنے حصے کی ذمہ داری اور اننیسیسری بکھراؤ کم کرنا بہت فائدہ دے گا۔ اگر تم کاروبار کرتے ہو تو روزمرہ کے نظام، وقت کی پابندی اور چھوٹی پریکٹیکل چیزوں کی مضبوطی بڑے فائدے کی بنیاد بن سکتی ہے۔ اگر تم آزاد مزاجی میں ہر چیز اپنے موڈ پر چھوڑتے رہے، اور اس ہفتے تمہیں یہ سمجھ آ سکتا ہے کہ کنسسٹنسی بھی آزادی کی دشمن نہیں بلکہ اس کی محافظ ہو سکتی ہے۔ اب محبت اور رشتوں کی بات۔ سیجیٹیریس کے لیے اس ہفتے محبت بڑی باتوں سے زیادہ سافٹ پریزنس میں ظاہر ہو سکتی ہے۔ اگر تم کسی تعلق میں ہو تو سوال یہ ہو سکتا ہے، کیا ہم ایک دوسرے کے دن آسان بناتے ہیں؟ کیا ہم صرف ایکسائٹمنٹ شیئر کرتے ہیں یا روزمرہ کا سہارا بھی بنتے ہیں؟ کیا اس رشتے میں آرام یا صرف انٹینسٹی ہے؟ اگر تم تنہا ہو تو کوئی ایسا رب دلچسپی کا باعث بن سکتا ہے جو بہت شور والا نہ ہو مگر اسٹڈی ہو، جو تمہیں صرف متاثر نہ کرے بلکہ پرسکون بھی کرے، اور یہ تمہارے لیے اچھی علامت ہوگی، کیونکہ اس ہفتے دل صرف ایڈونچر نہیں، اصل کمفرٹ بھی ڈھونڈ سکتا ہے۔ اب صحت اور اندر کی کیفیت، یہ حصہ اس ہفتے تمہارے لیے بہت اہم ہے۔ اگر نیند بکھری ہوئی ہے تو موڈ بھی بکھر سکتا ہے، اگر کھانا بے ترتیب ہے تو جسم بھی جلدی تھک سکتا ہے، اگر ہر وقت باہر کی طرف دوڑو گے تو اندر کی خاموش تھکن بڑھ سکتی ہے۔ اس لیے اس ہفتے اپنے لیے 3 چیزیں لازم رکھو۔ پہلی چیز، مناسب آرام۔ دوسری چیز، روزمرہ کا سادہ نظم۔ تیسری چیز، اپنے جسم کی بات سننا اس سے پہلے کہ وہ تمہیں زور سے روکنے لگے۔ سیجیٹیریس، بہت آگے دیکھنا اچھی بات ہے مگر اپنے جسم، اپنے گھر اور اپنے دل کو ساتھ لے کر چلنا اس سے بھی زیادہ ضروری ہے۔ اب پورے ہفتے کا نچوڑ سنو۔ یہ ہفتہ تمہیں 2 سبق دیتا ہے۔ پہلا سبق، اپنی بنیاد کی طرف واپس آؤ۔ دوسرا سبق، اپنی روزمرہ زندگی کو ایسی شکل دو جو تمہارے دل، تمہارے جسم اور تمہارے خواب تینوں کو سہارا دے۔ اگر تم صرف باہر کی وسعت دیکھتے رہو گے مگر اپنی اندرونی زمین نہیں سنبھالو گے تو تھکن بڑھتی جائے گی، اور اگر تم صرف ذمہ داری میں رہو گے مگر خوشی کو جگہ نہیں دو گے تو دل خشک ہونے لگے گا۔ اصل طاقت ان دونوں کے ملاپ میں ہے، سکون بھی، نظم بھی، گھر بھی، خوشی بھی، ذمہ داری بھی اور نرمی بھی۔ سیجیٹیریس، اس ہفتے تمہارے لیے کیا بہتر ہے؟ اپنی ذاتی دنیا کو بہتر بنانا، اپنے دن کی ترتیب درست کرنا، اپنے جسم کی سننا، اور ہفتے کے آخر تک ایسی چیزوں کو جگہ دینا جو واقعی ہی تمہیں ہلکا، متوازن اور زندہ محسوس کرائیں۔ اور کیا بہتر نہیں، ہر وقت صرف آگے بھاگتے رہنا،
اپنی تھکن نظر انداز کرنا، روٹین کو دشمن سمجھنا یا صرف اس لیے آرام نہ کرنا کہ ابھی بہت کچھ باقی ہے۔ ویجیٹیریئنس، اس ہفتے تمہاری جیت صرف آگے بڑھنے میں نہیں، تمہاری جیت یہ ہے کہ تم اپنی آزادی کو اپنی روزمرہ زندگی کے ساتھ ہم آہنگ کر سکو۔ اگر اس ہفتے تمہیں ایک ہی بات یاد رکھنی ہو تو وہ یہ ہو، میں اپنی زندگی کو ایسی ترتیب دے رہا ہوں جس میں میرا دل بھی رہے اور میرا راستہ بھی۔ اور آخر میں کمنٹس میں ایک لفظ ضرور لکھنا: سکون، نظم، گھر، خوشی یا نیا توازن۔ کیونکہ سیجیٹیریس، اس ہفتے تمہاری اصل طاقت صرف تمہاری وسعت نہیں، تمہاری اصل طاقت وہ لمحہ ہے جب تم اپنے افق کو اپنی زندگی کی ترتیب کے ساتھ جوڑ دیتے ہو۔ اللہ حافظ۔